کربلا میں جتنا نبی کے بیٹوں کو مار سکتے تھے نا مسلمانوں نے مارا ہے. یہی عقل لگتا ہے, یہی خدا تمہاری آئیں قبول کرے. مسلمان جتنا نبی کے بیٹوں کو مار سکتے تھے نا مارا ہے. اگر جوان بیٹھا ہے نا تیرے دل تک میری بات نہیں پہنچی تو اب سوچنا, مسلمانوں نے نبی کے بیٹوں کو کم مارا, نبی کی بیٹیوں کو زیادہ مارا. اجر و کمل اللہ, اجر و کمل اللہ, اجر و کمل اللہ, اجر و کمل اللہ. ایک اور لفظ کہوں, مسلمانوں نے نبی کے بیٹوں کو کربلا میں مارا, نبی کی بیٹیوں کو ہر بازار میں مارا, ہر موڑ پہ مارا, ہر چوک میں مارا. اجرکم اللہ, اجرکم اللہ, اجرکم اللہ. جناب زہرا آپ سے راضی ہوں. دس محرم کا دن, دس محرم کا دن ڈھلتی دیگر حسین کا سر سجدے میں ہے, شمر کا خنجر حسین کی گردن پہ ہے, سجاد غش میں ہے, بہن خیمے کے دروازے پہ کڑی ہے اور دونوں ہاتھ سر پہ ہے. مندر مندر سمجھ آیا؟ حسین کا سر سجدے میں ہے, شمر کا خنجر حسین کی گردن پہ ہے, بہن دروازے پہ کھڑی ہے اور دونوں ہاتھ سر پہ. عرب کا دستور تھا جب کسی مستور نے سوال کرنا ہوتا تھا دونوں ہاتھ سر پہ رکھ لیتی تھی. بی بی نے دونوں ہاتھ سر پہ رکھے, عمر سعد کو صدا دیتے ہوئے علی کی بیٹی نے کہا, تانظرو و یقتلو اخی ادشانہ, لانا تو تجھے شرم نہیں آتی, تو بھی دیکھ رہا ہے نبی کا بیٹا پیاسا ذبح ہو رہا ہے. رونے والوں یہ صدا غافل نے بھی سنی, یہ صدا خنجر کے نیچے حسین نے بھی سنی. مزیدار جملہ سنو گے, جیسی صدا حسین نے سنی نا, سر سجدے میں تھا, سر اٹھانا میرا جملہ سمجھنا, سر سجدے میں تھا اور گردن پہ خنجر تھا حسین کا اور بس تو نہیں چلا نا, جب سنا نا بہن خیمے کے دروازے پہ قاتل کی منتیں کر رہی ہے, ہاتھ کے اشارے سے کہا خیمے میں چلی جا, قاتل کی منتیں نہ کر. اجرکم اللہ, اجرکم اللہ, اجرکم اللہ, اجرکم اللہ, اجرکم اللہ. حضرت علی کی بیٹی نے جب دیکھا نا کہ بھائی کہہ رہا ہے خیمے میں جاؤ, ایسے ہی ہاتھ سر پہ رکھ کے الٹے قدموں واپس آتی گئی علی کی بیٹی اور بھائی کو دیکھتی گئی. حضرت وہاں پہنچی جہاں سجاد رش میں تھا, وہاں پہنچ کے پھر کھڑی گری ہے سجاد پہ, کندھا ہلا کے کہا آنکھیں کھول, جنگ مڑ گئی ہے, بابا مارا گیا ہے. عزادار سجاد نے آنکھیں کھولی, آنکھیں کھول کے کہا محافظا ذرا خیمے کا پردہ ہٹا. عزادار جملہ سنو گے, بی بی نے خیمے کا پردہ ہٹایا, سجاد نے جو گردن موڑ کے دیکھا تو میدان کربلا ہے, حسین کا سر لو کے نیزا پہ بلند ہو رہا, سجاد ریت سے اٹھتا بھی آیا, دونوں ہاتھ سر پہ رکھتا آیا, بابا بیمار بیٹے کا سلام. اجرکم اللہ, اجرکم اللہ, اجرکم اللہ. ایک جملہ اور, آپ کی زحمت تمام, خدا تم سے راضی ہو, نبی کی بیٹی تم سے راضی ہو, آزادار ہو تم, آزادار ہو, مجلس عزا میں جاتے ہو, اپنے پرداداروں کو بھی مجلس عزا پہ لے کے جاتے ہو. خدا نہ کرے نا, خدا نہ کرے کوئی جوان اپنے پردادار کے ساتھ, میری بات جوانوں سے ہے, جس کسی نے میں دل ہے اور دل میں قبر حسین ہے
ہے میرے جملے پہ غور کرنا, خدا نہ کرے کوئی جوان اپنے پردہ دار کے ساتھ مجلس عظام میں جا رہا ہو, کوئی زمانے کا بدماش پردہ دار کی چادر میں ہاتھ ڈالے, جوان یا خود مار جائے گا یا اسے مار دے گا. آزادار و شان غریبہ تھی, زینب کی چادر تھی, شمر کا ہاتھ تھا, دیکھنے والا سجاد تھا. بس یہی جملہ کہتا رہ گیا, یا لیتنی لم تلدنی امی, ہائے سجاد مارے جاتا زینب کو بے رضا نہ دیکھتا. اللہ رحمت اللہ علی القوم الظالمین.